बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं चौधरी नसीर अहमद नसीर समा चैनल से मुखातब हूँ। मेरी आज की वीडियो का मौजू है ज़िंदगी कैसे गुजारनी चाहिए। ये बहुत बड़ा सबक है, तो मैं आपको पूरा इस्लाम की हदीसों से बता देता हूँ। एक इब्तदा, एक इंतहा। एक ही सवाल मेरे नबी से पूछा गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम क्या है। ये मदीने के इब्तदाई साल हैं। जिब्राईल अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में नबी पाक से पूछते हैं, इस्लाम क्या है। आपने फरमाया, कलमा शहादत की गवाही देना, नमाज पढ़ना, ज़कात देना, रोज़ा रखना, हज करना। यही सवाल आखिरी हज पर उमर बिन जस्सा पूछते हैं, या रसूल अल्लाह, इस्लाम क्या है। मीठा बोलना और खाना खिलाना। नबी पाक ने फरमाया, मीठा बोलना और खाना खिलाना, ये इस्लाम है। मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ, इतनी मठास किसी चीज़ में नहीं जो मीठा बोलने से मठास है, और कड़वे बोल की इतनी कड़वाहट है जो 7 समुद्रों के पानी से भी ज़्यादा है। 7 समुद्रों का पानी अगर कड़वा हो तो उससे भी उसकी कड़वाहट ज़्यादा है। एक बोल दिलों को ज़िंदा कर देता है, एक बोल घरों को वीरान कर देता है। तो इस्लाम क्या है। मीठा बोलना और खाना खिलाना। ख़ास तौर पर माँ बाप से मीठा बोलें और शर्म हया की मुकर्रर की हुई अल्लाह की हद में रहें। करीबी रिश्तों में मीठा बोल फ़र्ज़ ऐन है और कड़वे बोल से बचना भी फ़र्ज़ ऐन है, वरना हम अपनी नस्लों को तोड़ कर रख देंगे। घरों की आबादी का तल्लुक मीठे बोल में है, ना कि कड़वे बोल में। बड़े बड़े घरों में ये जितने बड़े बड़े कारोबारी हैं, इनके पास ना बीवी के लिए टाइम है, ना बच्चों के लिए टाइम है। हर वक्त पैसा बनाने के चक्कर में रहते हैं। इनकी ज़िंदगी पैसों के चक्कर में गुजर जाती है। ये मेरे नबी का तरीका नहीं। कायनात का सबसे बड़ा बोझ उठाना मेरे नबी का काम था। उन्होंने बच्चों को भी टाइम दिया, बीवियों को भी टाइम दिया, और तमाम कायनात का बोझ भी उठाया। मेरे नबी से बेहतर किसी की सीरत नहीं। पत्थर खाकर भी कहते हैं, मैं बद्दुआ नहीं करूँगा। गरीब की बेटी पेट की आग बुझाने के लिए जिस्म को बेचती है, और उसके माथे पर तवाइफ का दाग लगता है। तवाइफें बड़े बड़े अमीरों की बेटियां हैं। ये लोग पैसे वाले उनकी शादियां भी करवा सकते थे, मगर बहुत कम हैं, बल्कि कोई भी नहीं होगा। मेरे अमीर भाइयों, याद रखो, सारी ज़िंदगी की कमाई एक तरफ, हमेशा और अल्लाह की कसम किसी की मदद करना एक तरफ। सारी ज़िंदगी की कमाई एक तरफ
اور کسی ایک غریب کی مدد کرنا ایک طرف، اتنا بڑا یہ درجہ ہے اور ثواب ہے۔ اس لیے مجبور کی ہمیشہ مدد کرو، یہ سب سے بڑا عمل ہے۔ کسی کے عمل سے اختلاف ضرور کرو، اس کی ذات سے نہیں، مدد کرو، اللہ راضی ہوگا۔ میں آپ کو ایک واقعہ سنانے لگا ہوں۔ میرے قریب ایک چونیا، تحصیل چونیا ہے، وہاں کا ایک آدمی تھا، اس کا نام تھا اپنا، میں ذرا بھول گیا ہوں، اب مجھے یاد آتا تو میں بتاتا ہوں۔ تو وہ اتنا ظالم تھا، لوگوں کی زمینیں چھینتا تھا اور ناجائز قبضے کرتا تھا، زنا کرتا تھا، شراب پیتا تھا، چوریاں کرواتا تھا، مطلب قتل و غارت کرواتا تھا، ہر طرح کے وہ جو ہے نا جرم کرتا تھا، اور تمام لوگ اس سے ڈرتے تھے۔ مجھے بتایا گیا ہے کہ وہ مولانا طارق جمیل صاحب اس کے گاؤں میں گئے۔ گاؤں والوں نے کہا کہ یہ اگر تمہارے کہنے پر یہ بندہ سیدھا ہو جائے نا تو مولانا صاحب سمجھے پھر ہم آپ کو مان لیں گے۔ مولانا صاحب نے کہا کہ اس آدمی کو بلاؤ۔ جب وہ آیا تو انہوں نے صرف 10 منٹ اس سے باتیں کی اور اس نے کہا کہ مولانا صاحب، میں نے دنیا کا ہر غلط کام کیا ہے سوائے شرک کے۔ میں نے شرک نہیں کیا، اللہ کے مقابلے میں کسی کو نہیں کھڑا کیا، اللہ کے برابری کسی کو نہیں کہا کہ یہ اس کے برابر ہے۔ اس نے کہا کہ شرک نے میرے گناہ، کیا شرک سے میرے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ میں نے اس کو کچھ دیر تنبیہ کی تو اس نے کہا، اس نے وعدہ کیا کہ آج کے بعد میں نہیں کروں گا، کوئی غلط کام نہیں کروں گا۔ لہٰذا اس نے مسجد میں جانا شروع کر دیا، تمام لوگوں پہ جو ناجائز قبضے تھے وہ ختم کر دیے، لوگوں سے جو پیسے چھینے ہوئے تھے ان کو واپس کر دیے۔ مجھے اس کا نام یاد آ گیا، اس کا نام تھا چودھری حاکم، اب بھی اس کا نام کافی مشہور ہے۔ اس نے مسجد میں جانا شروع کر گیا، اتنا نمازی ہو گیا، اتنا نیک ہو گیا، اتنا نیک ہو گیا کہ وہ سمجھے کہ 6 مہینے مسجد سے ہی نہیں نکلا۔ اب وہ فوت ہو چکا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم میری طرف آؤ تو صحیح، توبہ تو کرو، پھر میرے بندے معاف کرنا میرا کام ہے۔ جب ہم اللہ کی طرف جائیں گی نہیں تو معافی مانگیں گے نہیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے غفور الرحیم ہے، آپ کسی بندے کے ساتھ کریں گے تو وہ آپ کو شاید معاف نہ کرے، مگر اللہ تعالیٰ وہ کہتا ہے ایک دفعہ تم توبہ کرو میں 100 دفعہ توبہ قبول کرنے والا ہوں۔ بے شک وہ توبہ قبول کرتا ہے اور 70 ماؤں سے بھی زیادہ اپنے بندے سے پیار کرتا ہے، اس لیے وہ اس کا دامن ہمیں نہیں چھوڑنا چاہیے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے تم میری طرف آؤ، معاف کرنا میرا کام ہے۔ ہمارے معاشرے میں لوگ کہتے ہیں دیکھو جی یہ بھی اب بڑی بڑی نصیحتیں کرتا ہے اور خود کیا کرتا رہا ہے، یہ چیز بھی غلط ہے۔ تم بھی ایسا کر کے تو دیکھو کتنا سکون ہے۔ موت سر پہ کھڑی ہے، محبتیں پھیلاؤ۔ اگر صرف 2 سبق یاد کر لو گے تو تم پاس ہو۔ سخی بن کر جاؤ، محبت والے بن کر جاؤ۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے، آمین۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔